सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। अमेरिका, इजराइल और ईरान की जंग अभी एक तवालत अख्तियार कर चुकी है और ये बिल्कुल वाज़ेह नहीं है कि आने वाले वक्त में ये जंग कितनी शदीद हो जाएगी या किसका डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस इसके ऊपर इस्तेमाल हो सकता है कामयाबी के साथ। पाकिस्तान अपना किरदार तो अदा कर रहा है लेकिन वो एक लिमिटेड रोल होगा। बाकी ममालिक की रजामंदी और उनकी हिम्मत के बगैर इतने बड़े तनाज़े और जंग को ख़त्म करना सिर्फ एक मुल्क के लिए इतना आसान नहीं है। इन्हीं सवालात के ऊपर मज़ीद बात करेंगे। इमरान खान साहब मुझे ज्वाइन करें, फॉर्मर पाकिस्तान के एम्बेसडर रहे हैं यूनाइटेड नेशन में और यूनाइटेड स्टेट्स में और एक्स प्रेसिडेंट AJK भी रहे हैं। बहुत शुक्रिया मसूद साहब आप मुझे ज्वाइन करें। गुज़िश्ता कुछ दिनों से मुज़ाकरात और सालिसी की बातें तो हम सुन रहे हैं। कल ट्रम्प इंतज़ामिया ने फॉर्मली भी ये कहा कि पाकिस्तान बतौर कंफर्म कर रहा है कि वो एक मीडिएटर के तौर पे अपना किरदार अदा करेगा। 5 दिन के लिए ईरान की एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर पे हमले रोकने का भी कहा गया। फिर रात ये मुद्दत मज़ीद 10 दिन बढ़ा दी गई लेकिन ईरान की तरफ से कोई मस्बत रद्द-ए-अमल नहीं आया क्योंकि गुज़िश्ता साल जून में भी मुज़ाकरात के दौरान ही इसराइल की तरफ से हमला किया गया और फरवरी में भी यही एक्सरसाइज दोबारा हुई। तो इस सब में मुज़ाकरात के दरमियान कैसे ये यकीन दिलाया जा सकता है कि ऐसे हमले नहीं होंगे। और 2018 में ट्रंप ने ओबामा का 2015 में जो किया गया मुआहिदा था उसको भी ख़त्म कर दिया था, तो एक ट्रस्ट डेफिसिट मज़ीद बढ़ गया है। आपको लगता है किस तरह से बातचीत आगे बढ़ सकती है? देखिए, दोनों तरफ सख्त बयान देंगे, उन्होंने दिए हैं और उसके बाद ये है कि जंग भी शिद्दत इख्तियार कर गई है। आज भी जो है ईरान के ऊपर भी हमले हुए हैं, ईरान ने जवाबी हमले भी किए हैं, सऊदी अरब में किया है, कुवैत में किया है, जॉर्डन में किया है और दूसरे UAE पे हमला किया है। तो इसका मतलब ये है कि जंग जगह पे जारी है। दूसरी तरफ ये भी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि अमेरिका जो है नए दस्ते भेज रहा है। एक जो है एयरबोर्न 82nd एयरबोर्न पैराट्रूपर्स की जो है एक डिवीज़न उसे भेज रहा है और उसके अलावा जो है एक्सपेडिशनरी मरीन फोर्स को भी भेज रहा है। और इधर जो है ईरान ने भी तहिया किया हुआ है कि वो वक्त का तयन करेंगे कि किस वक्त जंग ख़त्म होगी। तो ये मुतवक्को हैं ये बयानात। और जहाँ तक सफारतकारी का ताल्लुक़ है, आपने ख़ुद कह दिया कि बदएतमादी दोनों ममालिक के दरमियान है जिसकी वजह से जंग ख़त्म नहीं हो रही। लेकिन कुछ ऐसे मारूजी हालात हैं जिसकी वजह से दोनों मुल्क इसके बारे में सोच रहे होंगे। ईरान, उसकी तबाही हुई है बहुत बड़े पैमाने पे। जो अमेरिका के दावों के अगर आप एतमाद करें तो वो ये कह रहे हैं कि उनका 90% मिसाइल कैपेबिलिटी ख़त्म कर दी गई, नेवी का सफाया कर दिया है और 150 उनके जहाज़ तबाह कर दिए हैं। इसी तरीके से माइन लेयर्स जो थे, माइन लेइंग शिप्स से, उनको भी तबाह कर दिया गया है और इस तरीके से उनका मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स भी या मजरूह किया गया है या उसे तबाह कर दिया गया है। तो ये सारे का सारा जो है, और ईरान में भी जो है पहले से ही इफरात ज़र है बहुत से। ठीक है मसूद साहब, एक और सवाल ले लीजिएगा। अब दोनों तरफ से नुकसान हुआ है। जब ये जंग शुरू हुई थी तो ये परसेप्शन बनता जा रहा था कि जितना डिफेंस बजट ईरान का इस्तेमाल हो रहा है उसको काउंटर करने के लिए इसराइल और अमेरिका की डबल या ट्रिपल ताकत इस्तेमाल हो रही है। लेकिन अब ये जंग ऐसे नहज में पहुंच चुकी है कि हम इस बहस में पड़ गए हैं कि पहले रुकना किसके मफाद में होगा। जो पहले रुकेगा इसका मतलब वो पहले हार भी तस्लीम कर रहा है। तो जो नैरेटिव है वो ईरान या अमेरिका क्या बनाने की कोशिश कर रहे हैं इंडिविजुअली, क्योंकि नुकसान तो अब दोनों का हो गया है। कौन चाहेगा इन दोनों में से कि पहले जंग खत्म हो, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द इमोशन एंड रिलीजियस एंगल ऑफ ईरान? मैंने कुछ ईरान का नक्शा खींचा, ईरान की सूरत हाल का नक्शा खींचा और आपने इशारा किया कि अमेरिका के ऊपर भी दबाव है, अंदरूनी दबाव है, सियासी दबाव है मुल्क के अंदर से और बाहर से बैनुल-अक़वामी दबाव है। न सिर्फ हलीफों का बल्कि ख़ुद जो माशी मंडियों में एक किस्म का जो वॉलेटिलिटी आई है उससे अमेरिका भी मुतासर हो रहा है। लेकिन उनके हलीफ जो हैं जनूब मशरक़ी एशिया के हलीफ मुतासर हो रहे हैं। मगरबी यूरोप जो है उससे मुतासर हो रहा है। रूस के ऊपर जो उन्होंने पाबंदियाँ लगाई थी वो हटा दी हैं। ईरान के ऊपर जो पाबंदियाँ उन्होंने लगाई थी वो हटा दी तेल के हवाले से। मैं ये कह रहा तो अमरीकी सदर के ऊपर, उनकी काबीना के ऊपर भी बहुत दबाव है और उनका बयानिया जंग के बारे में
پنپ نہیں سکا کیونکہ لوگوں نے اس کے اوپر اعتبار نہیں کیا ہے، اور لوگ اس بات کے اوپر اب جو ہے اتفاق رائے کر رہے ہیں کہ یہ جنگ اسرائیل کی وجہ سے چھیڑی گئی، اور اسرائیل پس پردہ جو ہے اس جنگ کو آگے بڑھا رہا ہے کیونکہ اس کے گریٹر اسرائیل کے مقاصد ہیں، اور وہ نہیں چاہتا کہ اس خطے میں اس سے زیادہ کوئی طاقتور ملک ہو، بشمول میں کہوں گا خلیجی ریاستوں کے، اس میں سعودی عرب جو ہے ایک بہت بڑی طاقت کے طور پر ابھر رہا ہے، اور ایران کو تو انہوں نے قسم کھائی تھی کہ اس کو تباہ برباد کرنا ہے۔ تو اس لیے امریکہ کے اوپر بھی دباؤ ہے، اور یہ دباؤ جو ہے خلیجی ریاستوں کی طرف سے بھی ہے، یعنی جس میں بین الاقوامی دباؤ کا ذکر کر رہا تھا۔ اب آپ کا سوال یہ ہے کہ وہ کون سا نقطہ اتفاق ہوگا جس کے اوپر فریقین آمادہ ہو جائیں گے اور جنگ بند کرنے کے لیے جو ہے وہ ہاں کر دیں گے۔ اس میں یہ بڑا مشکل ہے۔ جو سب سے پہلے تو پاکستان کا کردار دیکھیے، پاکستان کے دو تین کردار ہیں۔ پہلا کردار یہ ہے کہ جو ان کے درمیان رابطہ بالکل معطل تھا اس کو بحال کیا ہے، اور ٹھیک ہے پاکستان جو انٹرمیڈیٹ کے طور پر کام کر رہا ہے لیکن پیغام رسانی کر رہا ہے اور اعتماد سازی بھی کر رہا ہے۔ خود آپ نے کہا کہ ان کا اعتماد مکمل طور پر تباہ ہو چکا تھا، پچھلے سال جون میں اور اس مرتبہ جو ہے فروری میں، اس کے بعد تباہ ہو چکا ہے۔ لہٰذا اس اعتماد سازی میں بھی وقت لگے گا، کیونکہ نہ امریکہ ان کے اوپر اعتبار کرنے کے لیے تیار ہے۔ اگر آپ نے اسٹیو وٹکاف کی جو ہے انہوں نے بریفنگ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو دی، اس کو دیکھا ہو تو ان کی طرف سے کچھ اس قسم کے مطالبات تھے جو ہمیں معلوم ہے ایران کو ناقابل قبول تھی، کہ صفر افزودگی اور اس کے علاوہ جتنے بھی ان کے پاس اسٹاک پائلز ہیں افزودہ یورینیم کے، وہ ان کے حوالے کر دیں۔ مسعود صاحب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں۔ ایران یہ چاہتا ہے کہ امریکہ اس بات کی گارنٹی دے کہ مذاکرات کے درمیان حملہ نہیں ہوگا، جیسے پہلے 2 دفعہ ہو چکا، اور لاہور میں میری کچھ ایرانی آفیشل سے ملاقات بھی ہوئی تھی اور انہوں نے کہا کہ جنگ شروع تو امریکہ نے کیا ہے لیکن ختم ہم کریں گے۔ تو ایسی صورتحال میں جب یہ شرط بھی لگائی گئی ہے امریکہ کی طرف سے کہ آپ اپنا جو انریچمنٹ کا پروگرام ہے نیوکلیئر وہ مکمل طور پہ ختم کریں، یہ دونوں شرائط اپنی جگہ پہ رہتے ہوئے جنگ بندی کیسے ہوگی؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ مسائل ہیں جوہری پروگرام سے متعلق، یہ بڑے پیچیدہ اور تکنیکی مسائل ہیں، اور اس کا حل جو ہے اس قسم کے سیاسی مذاکرات سے نہیں سامنے آ سکتا۔ اس میں یہ ہے کہ ایک پولیٹیکل ول یا پولیٹیکل انٹینٹ کا مظاہرہ کیا جا سکتا ہے، یا امریکہ کی طرف سے اور ایران کی طرف سے۔ میری اپنی تجویز یہ ہوگی، کیونکہ میں نے بھی سفارتکاری میں خاصا وقت گزارا ہے، میری تجویز یہ ہوگی کہ یہ کام انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کو سونپ دیا جائے اور اس کی وساطت سے یہ مسائل حل کیے جائیں۔ ابھی جو ہے پچھلے سال جو حملے ہوئے تھے اس کے بعد ایران اٹامک انرجی یہ جو IAEA ہے اس سے لا تعلق ہو گیا ہے۔ تو یہ جو ہے یہ 3 جو ان کا ذکر کیا جاتا ہے جو وہ تنصیبات ہیں، جس میں فردو ہے، نتنز ہے اور اس کے بعد اصفہان ہے، اس میں یہ ایک شک کیا جا رہا ہے امریکہ کی طرف سے کہ بالخصوص اصفہان میں وہ افزودہ شدہ یورینیم موجود ہے، اس کا جو اسٹاک پائلز وہاں موجود ہیں۔ تو اس کے بارے میں پہلے تو تحقیق ہونی چاہیے، یہ اسٹیبلش ہونا چاہیے کہ ہے نہیں ہے۔ خود ویسے جو ہے اسٹیو وٹکاف کے مطابق ایرانیوں نے ان کے ساتھ مذاکرات کے دوران کہا تھا کہ وہ ابھی تک محفوظ ہے اور ہم ان سے 10 یا 11 بام بنا سکتے ہیں۔ تو امریکہ کا بیسک مقصد یہ ہے کہ کسی بھی صورت میں ایران جو ہے وہ انریچمنٹ کو جاری نہ رکھے اور بوم نہ بنائے، کسی طریقے سے ویپنائزیشن نہ کرے۔ تو یہ ان کے مقاصد ہیں، یہ اتنی جلدی حل ہوتے نظر نہیں آتے، لیکن میرا خیال ہے کہ دونوں چاہتے ہوں گے کہ کوئی نہ کوئی ایکسٹ ریمپ ہونی چاہیے، بالخصوص امریکہ۔ صدر ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران جو ہے اس کے سلسلے میں بہت بیتاب ہے اور بہت وہ ان کے ساتھ انہیں بیک کر رہا ہے کہ جناب آپ مذاکرات کریں۔ ایران نے انکار کر دیا ہے اور کسی ڈیل کے پیغام رسانی ہو رہی ہے، ہم ڈیل کے لیے تیار نہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پہلی اور آخری شرط نہیں ہوگی سیز فائر کے لیے، لیکن اس میں جو ہے ایک ویریبل ہے وہ ہے اسرائیل کا۔ اسرائیل کے ہاتھ جو یہ سنہری موقع آیا ہے وہ گنوانا نہیں چاہے گا اور وہ اپنے حملے تیز تر کرے گا، کیونکہ اس نے گریٹر اسرائیل کے ایجنڈے کے اوپر کام کرنا ہے، اور وہاں جو اس وقت انتہا پسندوں کی حکومت ہے، وہاں کوئی اس وقت جو ہے ماڈریٹ ایلیمنٹس موجود نہیں ہیں جو فیصلے کر رہے ہوں۔ تو آپ نے دیکھیے کہ انہوں نے کس طریقے سے جو ہے لبنان میں بھی تباہی کا آغاز کر دیا، اس کے ایک حصے کے اوپر قبضہ کر لیا ہے، اور وہ قبضے کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ہم اسے مستقل کریں گے۔ ان کے جو وزیر دفاع ہیں یا دوسرے وزراء ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو مستقل کریں گے۔
غزہ میں انہوں نے کہہ دیا کہ جو یلو لائن مطلب ابھی 54% علاقہ غزہ کا ان کے قبضے میں ہے، وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی ہماری ایک قسم کی سرحد بن گئی ہے۔ مقبوضہ فلسطین جو ہے اس میں انہوں نے نئے الیگل سیٹلرز کو آباد کیا ہے، اور جو وہاں پہلے سے موجود ہیں یا نئے آ رہے ہیں وہ فلسطینیوں کو وہاں سے بھگا رہے ہیں، انہیں بے گھر کر رہے ہیں، انہیں گھروں سے نکال رہے ہیں۔ تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے درمیان اگر کوئی معاہدہ ہو بھی جاتا ہے، اور اسرائیل اسی وجہ سے ایران نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ آپ ہمیں یہ گارنٹی دیں، یعنی یہ امریکہ کی طرف سے بھی گارنٹی ہونی چاہیے اور بین الاقوامی برادری کی طرف سے، کہ اگر ہم کوئی سیز فائر کر لیتے ہیں، سمجھوتا کر لیتے ہیں کچھ بھی نکات کے اوپر تمام پوزیشنز کے باوجود، تو آپ یہ ضمانت دیں کہ آئندہ آپ یعنی امریکہ اور اسرائیل مل کر ایران کے اوپر حملے نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے مسعود صاحب، ایک تھیری یہ بھی ہے کہ ٹرمپ تھوڑا ٹائم بائی کر رہی ہے اور وہ یہ چاہتی ہے کہ ایران کے آئی لینڈ پہ اپنی فورسز کو اتارا جائے تاکہ ایران کی آئل امپورٹس کو 100% بند کر دیا جائے۔ یہ کتنا آسان ہے امریکہ کے لیے کرنا، اور کیا ایکچولی امریکہ اس کے اوپر کام کر رہا ہے؟ یہ تو انہوں نے بتایا کہ وہ آبنائے ہرموز کے لیے اس قسم کی نقل و حرکت، فوجی نقل و حرکت کر رہے ہیں، جو پیرا ٹروپرز لا رہے ہیں یا مرین فورس لا رہے ہیں یہاں، اور اس میں 3-4 جزیروں کا نام لیا گیا ہے، خارگ ہے، لراک ہے، اور اس کے بعد جو ہے تو ایک اور جزیرہ ہے جس کو ابو موسیٰ کہتے ہیں، بڑے بھی ہیں لیکن بڑے جزیروں کا انہوں نے نام نہیں لیا، اور اس میں جو ہے وہ آبنائے ہرموز کو کھولنا چاہتے ہیں۔ لیکن اور جو خاگ آئلینڈ ہے جہاں سے ایران کی 90% برآمدات ہوتی ہیں تیل کی، اس کے اوپر قبضہ کر کے اسے پریشر پوائنٹ کے طور پر استعمال کرنا چاہتے ہیں آبنائے ہرموز کے لیے۔ اس سے آگے کہ کیا وہ اس کی تیل کے ذخائر کو ختم کر دیں گے یا ان کی جو ہے، اصل میں جو امریکہ کا اصل مقصد تھا وہ یہ تھا کہ کسی طریقے سے ان کے لیے ویسی صورتحال پیدا ہو جیسے کہ عراق میں ہوئی تھی، کہ جب انہوں نے عراق کے اوپر حملہ کیا تھا تو آج تک جو ہے وہ جو عراق کے تیل کے کنویں ہیں یا جو بھی ان کی سپلائی ہے اس میں امریکہ حصہ دار ہے۔ تو اگر آپ اسے ایک تسلسل میں دیکھیں تو انہوں نے یہ وینزویلا میں پریزیڈنٹ مڈورو کو جو ہے اسی طریقے سے کر کے گرفتار کر کے ان کے جو ہے تیل کے ذخائر کے اوپر جو ہے اپنا حق جتایا ہے اور اسے استعمال کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ایران ان کے ہاتھ سے نکل گیا تھا 1979 میں، تو وہ اس صورتحال کو بحال کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کو تباہ نہیں کرنا چاہتے، اس کے اوپر اپنا کنٹرول حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ابھی یہ سوالیہ نشان ہے، صدر ٹرمپ کے لیے خاصے خطرات اور خدشات موجود ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے اس پورے عمل کو تقریباً 10 دنوں کے لیے مؤخر کیا ہے۔ اس سے کچھ بعید نہیں کہ ان 10 دنوں کے اندر کوئی ایسا جواز نکل آئے ان کے نقطہ نظر سے کہ وہ پھر حملہ کرتے ہیں۔ بہت شکریہ ایمبیسڈر صاحب، پروگرام میں جوائن کر رہے تھے۔ یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آئیں گے۔ پروگرام میں خوش آمدید، اور اب مجھے جوائن کریں بریگیڈیئر وقار حسن صاحب، ڈیفنس اینالسٹ ہیں۔ جان حسین مجھے جوائن کریں، ایرانین جرنلسٹ ہیں۔ بہت شکریہ آپ دونوں کا جوائن کرنے کے لیے۔ جان، مذاکرات کے حوالے سے مختلف اوپینینز آ رہی ہیں۔ صدر ٹرمپ کہتے ہیں کہ بات چیت ہو رہی ہے، نائب صدر جے ڈی وینس ایران سے رابطے میں ہے، ایران ان خبروں کو ڈینائی کر رہا ہے۔ اس وقت آفیشیل موقف کیا ہے ایران گورنمنٹ کا؟ بہت بہت شکریہ مجھے بلانے کے لیے مس بطول۔ دیکھیں یہاں پہ ڈائریکٹلی میں 2 دن سے کہہ رہا ہوں کہ مذاکرات ایران نہیں کر رہا۔ یس، ڈیمانڈس کنوے ہو رہی ہیں پاکستان کی طرف سے، جو میسج پہنچایا گیا یونائٹڈ اسٹیٹس کی طرف سے پاکستان کے تھرو۔ یس، ایران نے اس کو رسپونڈ بھی کیا، جو بھی پلان ان کا 6 نکات کا تھا ڈیمانڈس کا، لیکن کنڈیشن سیٹ کی جا رہی ہیں، نیگوسیشن تک نہیں ہوئے، نہ ہی ایران آمادہ ہوا ہے نیگوسیشنز پہ۔ اگر کل کو ہو جائے تو ہو جائے، بٹ ابھی تک ایران آمادہ نہیں ہے، اور کلیئرلی ایران نے منع کیا کہ ہم نیگوشیٹ نہیں کر رہے۔
جو ایران کی طرف سے پیغام ہے وہ تو کلیئر ہے, وہ اسٹیٹمنٹس بھی آ رہے ہیں, راکچی صاحب کی طرف سے بھی آیا, قلیباف صاحب کی طرف سے بھی آیا, بٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹس آتے ہیں وہ انفارچونیٹلی اتنے زیادہ ان ریئلسٹک اسٹیٹمنٹس ہوتے ہیں کہ اس سے کوئی بھی پولیٹیکل وزڈم آپ کو نظر نہیں آتی یا کوئی اسٹریٹجی آپ کو نظر نہیں آتی. فار ایگزامپل انہوں نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ مجھے جو ہے وہ سپریم لیڈر بنانا چاہ رہے ہیں ایران والے, اور انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ پاکستان کا جھنڈا لگا کے جو ہے وہ 8-9 ٹینکر جو ہے وہ امریکہ کو ملے, which is totally unrealistic and totally, I mean یہ ایسی بات ہے جو بالکل بھی کسی کو یقین نہیں آئے گی. تو آئی تھنک یہ جو چیزیں وہ کر رہے ہیں, they are trying to control. ایران کا موقف یہ ہے, دو چیزیں کر رہا ہے امریکہ اس وقت. پہلی چیز یہ کر رہا ہے امریکہ کہ آئل مارکیٹس کو کنٹرول کر رہا ہے اور ڈالر کو کنٹرول کر رہا ہے, جو کہ اس وقت گرنے کی پوزیشن میں, بہت خطرناک پوزیشن میں ہے. دوسرا جو کام امریکہ کر رہا ہے وہ اس چیز سے, they are trying to deceive ایران and they are trying to deceive them into مطلب وہ بعد میں ابھی پلان کر رہے ہیں کہ ساتھ ہی ساتھ ایک بڑا ملٹری ایکشن ایران کے اوپر کریں, اور ایران کے اندر ایکسپیکٹیشن یہی ہے کہ سیٹرڈے یا سنڈے تک حملہ امریکہ یہاں پہ کر سکتا ہے ڈائریکٹلی, اور اس کی آڑ میں, نیگوشیشنز کی آڑ میں, جیسے پہلے اس نے کیا تھا وہ دوبارہ وہی چیز کر رہا ہے. آئی تھنک اگر یہ چیزیں نہ بھی ہوں اور ریئلسٹک پراسپیکٹ ہو بھی نیگوشیشنز کا, تو بھی ایران کے پاس کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ امریکہ 2-3 مہینے بعد, اگر سیز فائر ہو بھی جاتی ہے ابھی, تو کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ امریکہ 2-3 مہینے بعد حملہ نہیں کرے گا. لوگ کہتے ہیں اسرائیل حملہ نہیں کرے گا, نہیں ایسا نہیں ہے. امریکہ از دا ریئل پارٹی, جو اسرائیل بھی اگر امریکہ کی پوزیشن کے بغیر, پرمیشن کے بغیر جو ہے حملہ نہیں کر سکتا. تو اسرائیل کی بھلے گارنٹی ہو لیکن امریکہ کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. اور ایران کا یہی کوشچن ہے کہ اگر لیٹ سپوز آپ کے ساتھ ہم سیز فائر کرتے ہیں تو واٹ از دا گارنٹی کہ دوبارہ یہ اٹیکس نہیں ہوں گے. دس از دا کوشچن. جان یہ بھی بتائیے گا کہ اس میں کتنی حقیقت ہے. کیا رات بھر ہم نے دیکھا کہ حملوں کی شدت زیادہ ہوئی ہے کیونکہ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے انرجی انفراسٹرکچر کو ٹارگٹ کریں گے, کیا اب تک حملے ہو رہے ہیں؟ جی حملے چل رہے ہیں, انفیکٹ بہت خطرناک حملے ایران نے بھی کیے ہیں اور خطرناک حملے ان کی طرف سے بھی ہوئے ہیں, نو ڈاؤٹ. دونوں طرف سے جو ہے وہ حملے جاری ہیں, اور ایران جو ہے آپ نے ابھی دیکھا کل کس طریقے سے 94 آپریشنز تو صرف حزب اللہ نے کیے ہیں کل. آپ یہ دیکھیں ان کی جو رپورٹ ہے, اگر آپ پڑھیں, مرخاوت ٹینکس 48 سے زیادہ انہوں نے مرخاوت ٹینکس, ان کو اگر ہم چھوڑ بھی دیں تو ایران نے دمونا کے اوپر دوبارہ حملہ کیا, رابات اورن پلانٹ کے اوپر حملہ کیا, تیل اویو کے اندر جو موساد کا ہیڈ کوارٹر تھا اس کو دوبارہ نشانہ بنایا, جو حائفہ کے اندر اور الیات کے اندر جو اہداف تھے, آپریشنل سینٹرز تھے اور جو انفراسٹرکچر تھا اس کو بھی نشانہ بنایا. تو کانسٹنٹلی ایران کانسٹنٹلی, اور علی السالم بھی اس کے اوپر, اور پرنس سلطان ایئر بیس کے اوپر بھی کل جس طریقے سے حملہ ہوا, تو ایران نے کانسٹنٹلی جو ہے وہ اس چیز کو چلا رہا ہے, اور اسرائیل اور امریکہ بھی اس چیز کو کانسٹنٹلی چلا رہے ہیں. اگر کوئی سیسیشن آف ہاسٹیلٹیز ہونی ہوتی تو بیک اینڈ پہ پارٹیز جب بیک ٹاکس کر رہی ہوتی تو تھوڑا سا گڈ ول جسٹر دکھاتی ہیں ایک دوسرے کو کہ نہیں یار لیٹس کیپ اٹ ڈاؤن. 1-2 ٹیکٹیکل اسٹرائکس ہو رہے ہوتے, بٹ اتنا فل اسکیل فل بلون وار جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا. تو نظر بھی ایسا ہی آ رہا ہے کہ ایران از ناٹ نیگوشیٹنگ ایٹ دس پوائنٹ, اینڈ ایکسپیکٹیشن چل رہی ہے کہ امریکہ جو ہے وہ کوئی گراؤنڈ اوفینسو کرے گا ایران کے اوپر, کوئی بڑا حملہ کرے گا. بالکل یہ ڈاؤٹس ہیں, اور اسی پہ بریگیڈیئر وقار صاحب سے بات کرتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب, ایران نے اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کیا, امریکہ نہیں کھلوا سکا, نیٹو جنگ میں شامل نہیں ہوا, ٹرمپ نے کہا کہ نیٹو ممالک بزدل ہیں. اب آپ کو لگتا ہے کہ گراؤنڈ انویژن کے ذریعے ایران کے خارق جزیرے پر حملے کی رپورٹس ہیں جو کہ ایران کی اکانومی کی لائف لائن ہے, کیا گراؤنڈ انویژن ممکن ہے جس خدشے کا اظہار ابھی جان بھی کر رہے تھے؟ ایک تو لڑائی کی جو شدت ہے یہ انیکسپیکٹڈ رہی ہے دونوں طرف, اور جو آئی تھنک ایرانین اسٹریٹجی تھی, میں نے اس پہ کافی پہلے بات کی, جو موزیک وارفیئر ہے. انٹرسٹنگلی پاکستان 2020 سے اس پہ کام کر رہی تھی, سینٹرلائز وارفیئر. اس میں ینگ آفیسرز ہیں, بریگیڈیئر جنرلز اور لیفٹنٹ کرنلز, ان کے ہاتھ میں ایک آرڈر دے دیا جاتا ہے کہ آپ نے اہداف اچیو کرنے, دے آر بین ایبل ٹو ڈو اٹ. باقی نقصان آئی تھنک زیادہ ہوا ہے دونوں طرف. آئی تھنک جو کیلکولیشن ایران نے 85,000 انہوں نے اٹیک کیے ہیں, اس کے اندر گھر بھی ہیں, ہاسپٹل ہیں, بچے آپ نے دیکھا شہید ہوئے, ہماری بچیاں ہیں شروع میں, اور اس کے علاوہ ڈیفینیٹلی ملٹری انفراسٹرکچر ہے اور ان کی ملٹری ہیڈ کوارٹر وغیرہ ہے. دوسری طرف اسرائیل کی کافی بری حالت ہے, ڈسپائٹ کہ ساری پاپولیشن ہنکر ڈاؤن ہے اندر بنکرز, there's a lot of pressure within Israel also. امریکہ کا ملٹری جو نقصان ہوا ہے, لائک اسپیشلی جو یو ایس ایس جیرالڈ فورڈ کو ہٹ کیا گیا, جو آئی تھنک انپریسیڈنٹ ہے. ورلڈ وار 2 کے بعد پہلی دفعہ ایئر کرافٹ کیریئر جو ہے نا امریکہ سے کس نے اٹیک کیا. تو ایک تو یہ ہے کہ ملٹری اسٹریٹجی میکسیملسٹ آئی تھنک اپروچ کے اوپر چلی ہے, اور دونوں سائڈوں کو کافی نقصان. دیر اپیئرز ٹو بی وار ایگزاسشن ناؤ, ڈسپائٹ کہ ایران کا میزائل پاور ہے. آئی اسٹل فیل کہ تقریباً, کیونکہ پہلے 45,000 تھا ہمارا اسٹیمیٹ, ابھی شاید جیسے 40,000 ڈیفینیٹلی ڈفرنٹ رینجز کے ڈفرنٹ کیٹیگری کے میزائل ہیں, یہ ڈرونز کے علاوہ ہیں. تو اٹ مینس کہ دے ہیو دا کیپبلٹی, پھر آپ کو پتہ ہے
दोनों जो बड़ी माउंटेन रेंजेस हैं, जरगोस माउंटेन है या आपका अल्बर्ट माउंटेन है, उसके अंदर ये सारी टक्ड इन है, 8-9 तो मिसाइल सिटीज हैं। तो इसका मतलब है मिलिट्री कैपेबिलिटी इज इंटैक्ट। बाकी वॉर में देखिए एक्सेप्शन होती है, इसलिए यू कांट रिलाई ऑन व्हाट ट्रम्प इज सेइंग या लेट्स से इजरायली क्या कह रहे हैं। ऑन ग्राउंड ये है कि वॉर एग्जॉस्शन है दोनों तरफ और पीस की तरफ मूव करना चाहिए। आपको याद होगा पाकिस्तान भारत का जब मार्का हुआ, उसमें कितना झूठ बोला गया भारत की तरफ से, मतलब दे वर नॉट इवन रेडी टू एक्सेप्ट एक जहाज की तरफ। तो ये यही चलता रहता है, इसमें क्लेम्स भी किए जाएंगे, डिसेप्शन होगी। आई थिंक ईरान शुड मूव वेरी कॉशियसली बिकॉज जो ग्राउंड ऑफेंसिव की बात है, एक सेकंड एयरबॉर्न डिवीजन भी मूव किया, जिसका काम ही बेसिकली इस तरह के ऑपरेशन करना है और दे आर बिल्डिंग अप मिलिट्री कैपेबिलिटी। लेकिन मेरे ख्याल में अभी पूरा जो रीजन है दे आल्सो वांट पीस। इसमें चाइना ने कुछ हिंट्स दिए हैं, रशियन फेडरेशन की तरफ से मैसेजिंग हुई है और गल्फ स्टेट भी चाहते हैं। आई एम श्योर ईरान भी चाहता है बिकॉज वी विल नॉट लाइक खुदा ना खास्ता कि इतना नुकसान हो जाए कि देन इट बिकम्स आवर स्टेट के एक खुदा ना खास्ता ऐसी स्टेट बन जिसको सर्वाइव करना मुश्किल हो जाए। तो अमन की तरफ चीजें मूव करेंगी। सो फार जो है मुझे लग रहा है कि ये हफ्ता बड़ा क्रिटिकल होगा और इसमें अगर कोई बड़ी मूव होती है स्पेशली बूट्स ऑन ग्राउंड, फिर बड़ा खून खराबा होना। आई एम श्योर ईरानियंस आर गोइंग टू गेट वेरी बैड। लेकिन ब्रिगेडियर साहब आप ये कह रहे हैं कि इसके चांसेस हैं, लेकिन इससे पहले अमेरिकन ये रियलाइज कर चुके हैं, वॉल रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान के अंदर रजीम चेंज करना ये मुमकिन नहीं होगा अमेरिका के लिए। और इससे पहले भी रिपोर्ट आई कि 18 अमेरिकन एजेंसीज ने रिपोर्ट किया कि दिस इज़ नॉट गोइंग टू हैपन। तो फिर ये कितना साइकोलॉजिकल प्रेशर है अमेरिका के ऊपर कि वो जो कर रहे हैं, वो जो अचीव करना चाह रहे हैं, एटलीस्ट वो इस स्ट्रैटेजी से नहीं हो रहा। मैंने तो देखिए बहुत शुरू में आई थिंक जो लास्ट टाइम भी हुई थी लड़ाई जून में, उसके बाद मैंने सस्पेंड दी थी कि देखें अगर आप मिलिट्री कैपेबिलिटी देखें ईरान के फुट सोल्जर IRGC और बसीज को अगर आप मिलाते हैं, एक कैलकुलेशन है कि ये 50 लाख से 1 करोड़ बनती है टोटल। लेट्स से इवन इट इज 25 लाख। तो क्या 25 लाख लोगों की गर्दनों के ऊपर से आप बैठ के गुजर के रजीम चेंज, इट वाज इम्पॉसिबल। फिर ईरान का एक जोग्राफिकल अल्लाह ने इसको अगर फोर्ट्रेस बनाया, जैसे मैंने बताया कि माउंटेन रेंजेस हैं, अब 50% माउंटेनस है। देयर इज नो स्पेस जहाँ पे बड़े आराम से जो आर्मर वॉरफेयर हो सके। यू हैव टू फाइट एवरी इंच, हर पत्थर पे लड़ाई हुई। तो मेरे ख्याल में ये ज्यादा आई वुड से एक ब्लफ था। यूएस वाज वेरी कंफ्यूज्ड अबाउट द ऑब्जेक्टिव्स। और सबसे खतरनाक चीज होती है कि अगर बड़ी पावर को ऑब्जेक्टिव भी क्लियर हो कि आपका एम क्या है, रजीम चेंज, एंड दे थॉट कि ये एक हफ्ते में मेल्टडाउन कर देगा। इट वाज इम्पॉसिबल। एक गवर्नमेंट है पिछले 50 साल से, एक सिस्टम चल रहा है 40 साल से, और आप समझते हैं कि आप गिरा देंगे उसको कि जिस मडूरो को उठा लिया तो चीनी इतना नहीं होता। आई थिंक इरानियंस आर वेरी ओल्ड सिविलाइजेशन, कल्चरल स्ट्रेंथ भी है, लेकिन स्टिल आई स्टिल फील कि पीस शुड बी गिवन अ चांस। क्योंकि इसमें ब्रेक थ्रू होता है, इसको वेलकम किया जाना चाहिए बिकॉज अल्टीमेटली देखें मिलिट्री पावर तो डेफिनेटली एसिमेट्रिक है। यूएस कैन मस्टर फिर देखें अपने एलाइज को ले आएगा। अब यूरोप वाले भी आहिस्ता आहिस्ता खिसक रहे हैं, बरतानिया भी कह रहे हैं कि हम भी खोलेंगे। तो इट कुड एक्चुअली वेरी नेगेटिवली इम्पैक्ट और खुदा खासा ईरान का ज़्यादा नुकसान हो सकता है। बट लेट्स सी चीजें अभी किस तरफ जाती हैं। ब्रिगेडियर साहब आप मेरे साथ ही रहिएगा। जॉन, कल अल जजीरा ने रिपोर्ट किया कि बूट्स ऑन द ग्राउंड का जवाब देने के लिए ईरान में 10 लाख की फोर्स तैयार की जा रही है। इसमें कितनी हकीकत है? और इससे पहले ये भी कहा गया कि कोई मिलिट्री इंस्टॉलेशंस मौजूद नहीं थी और उसे भी सिक्योर करने के लिए ईरान अपना कोई नया प्लान बना रहा है। इस बारे में बताइएगा। देखिए, ईरान ने 10 लाख लोग तैयार, 10 लाख नहीं, 10 लाख से ज़्यादा, मैं आपको कहूँगा 10 लाख से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ईरान के पास हैं जो मोबिलाइज हो चुके हैं लड़ने के लिए। 3 आइलैंड्स पे जो है हमले का खदशा है। एक खार्ग है, दूसरा कैशम है और तीसरा एक और है, मुझे नहीं पता कौन सा आइलैंड है, लेकिन 3 आइलैंड्स पे खदशा है कि अमेरिका जो है वो अटैक कर सकता है बाय संडे, सैटरडे या संडे। और इसके अंदर जो तैयारी है, मैं आपको इतना बड़ा कॉन्फिडेंटली बता दूं कि जो पॉपुलेशंस रह रही हैं इन आइलैंड्स के अंदर, पहली बात तो ये है कि इन सारी पॉपुलेशंस को इतना असला दिया हुआ है कि दे आर आर्म टू द टीथ। और चले उससे भी कुछ नहीं होता है क्योंकि अमेरिका आके उनको डेसिमेट कर सकता है बड़ी आसानी से। लेकिन ईरान कहता है कि अगर अमेरिका ने इनको, लेट्स सपोज जितने लोग वहां रहते हैं अगर वो शहीद भी हो गए लड़ाई करके भी, और अमेरिका ने कंट्रोल ले भी लिया इन आइलैंड्स का, तो ईरान विल फायर मिसाइल्स ऑन इट्स ओन आइलैंड्स। जहां तक मुझे लगता है ईरान अपने आइलैंड्स के ऊपर भी मिसाइलें जो है वो दाग देगा अगर अमेरिकन सोल्जर्स को कंट्रोल लेके बैठ जाए। तो आई थिंक डू और डाई सिचुएशन में तैयारी तो पूरी है बहरहाल इनके हिसाब से जो ये कहते हैं, बट टाइम विल टेल। एयर में तो फिर भी यूएस की सुपीरियरिटी है। ग्राउंड पे आई डोंट थिंक जो बर्गर किंग खाने वाले एसी में रहने वाले सोल्जर्स हैं, मुझे नहीं लगता उनके अंदर इतना स्पिरिट है या विल है कि वो जो है वो इंगेज कर सके इन लोगों के साथ जिनके ऊपर सैंक्शन हुई है, जिनके लीडर को शहीद कर दिया गया। तो आई थिंक ग्राउंड पे जंग सिर्फ टेक्नोलॉजी डिसाइड नहीं करती, स्पिरिट भी डिसाइड करता है। और आई थिंक गुरिल्ला टैक्टिक्स
एसिमेट्रिक वॉरफेयर में ईरान जो है वो काफी आगे है. तो लेट्स सी हाउ इट प्लेज आउट. ब्रिगेडियर साहब बेहतर बताएंगे मेरे ख्याल में. अच्छा जॉन, ईरान की एजेंसीज का हवाला दिया गया, उनके मुताबिक इसराइल आने वाले दिनों में गल्फ ममालिक में मजीद कुछ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है. इन रिपोर्ट्स में कितनी सदाकत है? जी देखें, एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जिसको बहुत टाइम पहले से रेस किया हुआ, एक हफ्ता हो गया उसको रेस किए हुए, वो है मस्जिद अल अक्सा का. कुछ मुकद्दस में मेरे ख्याल में हो सकता है कि अल्लाह ना करे, लेकिन काफी लोगों की राय ये है कि अल्लाह ना करे इजराइल ये हरकत कर सकता है कि उसको शहीद करने की कोशिश करे, क्योंकि इसका मकसद ये है कि थर्ड टेंपल बनाया जाए. और कुद्स अल कुद्स की जो मस्जिद है, जब तक उसके ऊपर इजराइल के अकॉर्डिंग जब तक वो ख़त्म नहीं होगी तब तक उसके ऊपर जो है वो थर्ड टेंपल नहीं बनाया जाएगा. तो ये काम वो कर सकते हैं. दूसरा खदशा ये है कि देखें, अमेरिका ने 90 किलोमीटर दूर है ताइफ का बेस मक्का से, और उस बेस के ऊपर जो है अपनी मोबिलाइजेशन रखी हुई, उस बेस के ऊपर अपने अपने जो है वो एसेट्स मूव कर रहा है. वो वहां से भी अटैक्स करने की कोशिश चल रही है. अभी मुझे पक्का आई डोंट, मतलब किसी के ऊपर तहमत नहीं लगानी चाहिए, आई डोंट नो फॉर श्योर कि वहां से अभी तक अटैक हुआ है या नहीं हुआ, लेकिन बहरहाल ये जरूर है कि वहां पे मूव किए गए हैं एसेट्स. तो वहां से भी हो सकता है कि कोई चीज एंगेज करवाई जाए और किसी तरीके से इन्वॉल्व किया जाए. एज ग्रुप एक कंपनी है यूएई के अंदर, वो शायद 136 ड्रोन्स बनाती है, और स्ट्रैटोवर्क्स एक कंपनी है जिसने दिसंबर के अंदर इन ड्रोन्स को यूएस के अंदर पेंटागन के एक इवेंट के ऊपर डेमोन्स्ट्रेट भी किया था, लोकस ड्रोन्स को. तो बिल्कुल अमेरिका के पास और इसराइल के पास ये टेक्नोलॉजी अभी से है. ईरान की टेक्नोलॉजी को रिवर्स इंजीनियर करके जो इन्होंने ड्रोन्स बनाए हैं वो इस तरीके का है कि बिल्कुल लगेगा ऐसा जैसे ईरान ने अटैक किया, जबकि करेंगे ये लोग खुद. तो आई थिंक बिल्कुल ऐसा हो सकता है. देयर इज हाई चांस कि ऐसा हो. ब्रिगेडियर साहब, अब जॉन भी ये जिक्र कर रहे थे कि आप डिफेंस सलाहियतों के बारे में ज़्यादा बेहतर कमेंट कर सकते हैं कि ईरान क्या करना चाहेगा, क्योंकि ईरान की क़यादत के ऊपर बहुत प्रेशर है कि वो अपने न्यूक्लियर हथियार का प्रोग्राम मत रोकें. क्या ईरान को खुद भी ये रियलाइजेशन है कि वो अगर इन्होंने इसको गिव अप कर दिया तो उनके पास क्या डेटरेंस रह जाएगी? ऑप्शन क्या रह जाती है ईरान के पास सिवाय वॉर से पहले और वॉर के बाद डेफिनेटली डिफरेंट है, बिकॉज डिस्पाइट के बड़ा ब्रेवली लड़े, तो कोई शक नहीं. और एयरबॉर्न ऑपरेशन की बात हो रही थी, मेरे ख्याल में इट्स ऑलमोस्ट बाकी अंदर के खुदा न खासा अंदर से कोई इनके साथ मिला, अदरवाइज बड़ा मुश्किल है. क्योंकि सेकंड एयरबॉर्न डिवीजन के पास जैसे अगर 20,000 बंदा भी है तो इट्स नॉट इनफ फॉर कर्ज आइलैंड. तो इस तरह की रेजिस्टेंस की बात हो रही है. देन दे कैन कम अंडर फायर. उसमें ईरान के बिल्कुल साथ है. अगर आप देखें कुवैत ईरान के साथ तक भी वहाँ पे जो बड़ा आ जाएगा, तो वो मेरे ख्याल में बड़ा मुश्किल में भी इस पोस्टरिंग और शायद तैयारी हो. इन्होंने बड़ी कोशिश की कुर्दों को मोबिलाइज करने की, फिर इधर से शोशा छोड़ा गया जी खाना खासा पाकिस्तान और बलूचिस्तान से. आई डोंट थिंक इस तरह की कोई चीज भी है. मेनली इट इज गोइंग टू बी पोस्टिंग एंड प्रेशर जो है, और अगर लेट्स से कोई नेगोशिएशन होती है तो उसमें प्रेशर काम करता है. बाकी न्यूक्लियर प्रोग्राम पे आई थिंक इवन लड़ाई से पहले जो वासर अक्की साहब का स्टेटमेंट है, बाकी नेगोशिएटर तो वेरी क्लियर कि दे वर वेरी क्लोज. में तो बहुत आई थिंक अगर 99% काम हो गया, लेकिन क्योंकि एक दूसरे से बदनीति थी कि हमने ये करना ही करना है, और बेसिकली तो इस ऑन बिहाफ ऑफ इजराइल, तो उस वजह से सारी वॉर भी हुई. फॉल्स फ्लैग पे भी मैंने आई थिंक डे 1 मैंने बात की थी कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि किधर से क्या चीज़ आगे कहाँ हिट कर रही है, तो उसमें ही चलता है. बाकी रहा आई थिंक न्यूक्लियर पे प्रॉब्ली ईरान का जो स्टांस है, नाउ इट विल बी मोर कॉम्प्रोमाइज. अगर बातचीत करें बिकॉज साफ जा रहा है लीडरशिप में आप देखें चेंज आ चुकी है. काफ़ी सारा नुकसान हुआ है सीनियर लीडरशिप डिस्पाइट के. फिर आगे जो है अलम जो है जूनियर्स को ट्रांसफर किया गया है जूनियर लीडरशिप को, लेकिन स्टिल जो स्टूड लीडरशिप थी वो नहीं है. मिलिट्री का काफ़ी लॉस है इन टर्म्स ऑफ नेवी. अगर आप देखें तो अच्छी खासी पावर थी, इसकी कीमती इंफ्रास्ट्रक्चर है. तो आई वुड से कि नेगोशिएशन होगी, शायद 1-2 स्टेप पीछे हटना पड़ेगा न्यूक्लियर से. बट आई डोंट थिंक सो दे विल कॉम्प्रोमाइज ऑन मिसाइल केपेबिलिटी, बिकॉज ये सर्वाइवल का उनका आई थिंक लास्ट वो आप कह लें हथियार भी होगा. और वो हर कंट्री को हक है अपने डिफेंस, स्पेशली जो हरकतें करता है नेतन्याहू या अमेरिकन में भी, अगर दोबारा रीइग्नाइट करते हैं तो इट विल बी अ डिफिकल्ट थिंग. लेकिन आई फील कि अगर कोई स्पेस बनती है, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होती है, तो चीज़ों को भी अमन की तरफ जाना चाहिए. काफ़ी खून खराबा भी हुआ है और दोनों तरफ काफ़ी नुकसान हुआ है. वी वुड नेवर लाइक खुदा न खासा ईरान फॉल कर जाए या आप कह लें कि डिसइंटीग्रेशन की तरफ जाएगी. पूरे खत्ते का नुकसान है. ईरानी अवाम हमारे भाई हैं, नो फॉर अवाम में वी नेवर लाइक. ऐसी चीज़ों को भी यहाँ पे रोका जा सकता है, और अल्लाह करेगा कि आई थिंक पीसफुल तरीके से चीज़ें रिजॉल्व हो. और ये जिस पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स है वो इसलिए भी कामयाब हैं क्योंकि पाकिस्तान, ये जितने फरीक ममालिक है इस जंग में, उनके अपने भी इंटरेस्ट के भी पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए हैं. और पाकिस्तान
اب اتنی بڑی طاقت ہے کہ باقی ممالک خوفزدہ ہوں پاکستان سے کوئی ایک مشکل ڈپلومیٹک ریلیشن میں جانے کے لیے، تو پاکستان کے اوپر کتنا پریشر ہے کہ وہ اس کو سب سارٹ کرے گا کہ ایک ڈپلومیٹک سٹیج اپناتا بھی ہے، تو کیا اس میں پاکستان اتنا انٹیلیجنٹلی رول پلے کر سکتا ہے کہ ایران کی شرائط بھی رہ جائیں اور امریکہ پھر اپنے حملوں سے بھی باز آئے، جو کہ اب تیسری دفعہ خدشہ ہے ایران کو کہ مذاکرات ہوں گے تو دوبارہ حملہ ہوگا؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ کہ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید پاکستان ٹلٹ کی طرف، وہ نہیں ہوا. وین یو آر نیگوشیٹر تو آپ نے بالکل سینٹرل سٹانس لے لیا. ایون جو آئی وڈ سے ہمارے ایلائز ہیں اور ہمارے دیکھیں حرمان شیطان کی حفاظت کی بھی ہماری ڈیوٹی ہے اور سینسٹیوٹی ادھر بھی ہے، لیکن بڑا پاکستان ہے زبردست طریقے سے بیلنس آؤٹ کیا. دین اٹ بیکیم سینٹرل پلے فار سینٹرل گراؤنڈ کا نیگوشیٹر کے طور پر. ابھی جب شنکر صاحب جو مرضی کہیں جنرل میں آ کے، لیکن مین تھنگ ایک بہت بڑی لڑائی کو اگر روکنے میں کامیاب ہوتے ہیں پورے خطے کے لیے. دوسرا ایون گلف نے اس کو اپریشیٹ کیا، چائنیز ہے اپریشیٹڈ، شاید رشیا کی طرف سے بھی آیا. آج آئی تھنک جرمن فارن منسٹر کا اسٹیٹمنٹ میں دیکھ تھا بلومبرگ پہ. ایوری باڈی از لوکنگ ایٹ اٹ کہ پاکستان ناؤ بیکم سینٹرل. جو لوگ کہہ رہے تھے خدا نہ خاصہ وی موو اگینسٹ ایران، آئی تھنک ان کے منہ پہ بہت بڑا سلیپ ہے. ایون جون میں لوگوں پیپل آر ناٹ پی ہوئی، لیکن کافی ساری سپورٹ رہی ہے، کافی ٹیکنیکل سپورٹ تھی. دیٹس وائی ہمارے بھائی ہیں. دین بیسیکلی وی آر ایکچولی اسٹریٹجک ڈیپتھ ایک دوسرے کی. وی نیور لائک خدا نہ خاصہ ایران کو زیادہ نقصان ہو. میرے خیال میں پاکستان از پلیڈ ناٹ اونلی اسمارٹلی بٹ مورلی ہائر گراؤنڈ پہ، اور ڈسپائٹ کے کافی زیادہ پریشر تھا. اور یہ سے بہت بڑی سکسیس ہے کہ دونوں سائڈیں کانفیڈنس کا اظہار کریں، اسپیشلی اگر ایران کانفیڈنس کا اظہار ہے. باقی جو ہے آپ دیکھیں گے کہ اگر چیزیں اس طرف جاتی ہیں تو پاکستان ول بی پلینگ آئی وڈ سے سینٹر آف گریوٹی ہو جائے. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب، اب جیسے ہم نے دیکھا فرانس نے اور یونائٹڈ نیشنز نے تو اب پیچھے ہٹ گئے اس معاملے سے، انہوں نے کہا کہ ہم تو اس میں جمپ ان نہیں کریں گے. لیکن وہ ممالک جہاں پہ امریکہ کی بیسز تھیں، اب ان کو یہ تو ریئلائز ہو گیا کہ جب امریکہ اپنے آپ کو بچائے گا تو صرف اپنے آپ کو ہی بچائے گا. کیا وہ ایسا کچھ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی بیسز یہاں سے ہٹا دیں؟ کیا ایسا کچھ ہو سکتا ہے؟ کہتے ہیں ایک لیڈرشپ جو لائک ابھی ترکیہ میں ہم لوگ ہیں یہاں پہ تو کافی ڈسکشن اور چیزیں اس طرف جا رہی ہیں، جو میں نے پہلے بھی پریڈکٹ کیا تھا کہ ابھی ناؤ یو ریکوائر مسلم بلاک جس میں ایون ایران شوڈ بی پارٹ آف اٹ، ٹو اسٹارٹ ود پاکستان، سعودی عربیہ، ترکی اور ایجپٹ جو ہے. بیکاز یہ آپ پھر ایران کی 5 مڈل پاور ہیں ٹوٹل شامل ورلڈ کی زون ہے، باقی انڈونیشیا، ملیشیا کو، نائجیریا کو آپ کاؤنٹ کریں، اور جو افیکٹڈ زون ہے. اور اگر ہم اکٹھے نہیں ہوتے تو پھر یہ ہر ایک کے ساتھ ہوگا. آئی بلیو کہ ابھی ترکی میں بڑی ڈسکشن ہے اس پہ کہ اگر خدا نہ خاصا فال کرتا ایران تو 2 ویکٹر بنیں گے، ایسٹ کی طرف ہماری طرف اور نارتھ ویسٹ میں ترکی کی طرف. آلریڈی آئی تھنک نفتالی ان کا کوئی ایکس پرائم منسٹر ہے وہ کہہ چکا ہے یہ ترکی ہے نیکسٹ ایران. تو ان کے تو یہی ارادے ہیں، ڈسٹیبلائز کر کے رکھیں، کوئی ترقی نہ ہونے دیں. بہت شکریہ بریگیڈیئر وقار صاحب جوائن کر رہے تھے، اور جان حسین. آج تک کے لیے اتنا ہی. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.